الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على إمام غر الميامين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه القويم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. لائق صد تکریم حاضرین مجلس، اللہ رب العزت ہم سب کے خالق و مالک ہیں. اللہ تعالی نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے نوشتہ ہدایت قرآن مجید کو نازل کیا، اور انسانیت کو صراط مستقیم پہ چلانے کے لیے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کا ایک تسلسل قائم فرمائے. انسان اپنی زندگی کا سفر طے کرتے ہوئے اگر مایوس ہو جائے، سارے دروازے اس کے لیے بند ہو جائیں، اپنے بھی بیگانے بن جائیں، تو اللہ کی رحمت کا دروازہ تب بھی کھلا ہوتا ہے. رحمت کیا ہے؟ اور قرآن مجید نے رحمت کے مفاہیم کون سے بیان کیے ہیں؟ میں اور آپ اللہ کی رحمت کے کیسے مستحق بن سکتے ہیں؟ آج انہی چند نکات کو ہم اپنی گفتگو کا محور بنائیں گے. رحمت کا مطلب ہے مہربانی اور شفقت کرنا. امام جرجانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، الرحمة هي إرادة إيصال الخير. اللہ رب العزت جب کسی پہ رحمت فرمانا چاہتے ہیں تو اس کو خیر و برکت عطا کرنے کا ارادہ کرتے ہیں. امام ابن القیم رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، الرحمة سبب واصل بين الله وبين خلقه. رحمت یہی انسانیت کو خالق کے ساتھ ملانے کا ایک سبب ہے. وَبِهَا رَزَقَهُمْ، یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اس نے ہمیں رزق سے نوازا. وَبِهَا أَنْعَمْ عَلَيْهِمْ، یہ اللہ کی رحمت ہی ہے کہ سینکڑوں انسانیت کے لیے انعامات کا بندوبست کیا. وَبِهَا هَدَاهُمْ، یہ اللہ کی رحمت ہی ہے کہ آج ہم قرآن و حدیث کی بات کرتے ہیں. اس کی رحمت نہ ہو انسان کوئی نیکی نہیں کر سکتا. وَبِهَا يُسْكِنُهُمْ دَارَ ثَوَابِهِ، یہ اللہ کی رحمت ہی ہوگی کہ اللہ رب العزت ہمیں جنت کا باسی بنا دے گا. انسان جب اللہ سے رحمت مانگتا ہے تو اس کا مقصود کیا ہوتا ہے؟ قرآن مجید اس بات کو واضح کرتا ہے، جب انسان اللہ کی رحمت کو طلب کرتا ہے
وہ حقیقت میں اللہ کی محبت مانگتا ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة. جن لوگوں کے دلوں میں اللہ رب العزت کی محبت آ جائے اللہ رب العزت بھی اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہے، اپنے مقربین کی سب میں شامل کر لیتا ہے. تو رحمت جب انسان طلب کرتا ہے تو اللہ سے اللہ کی محبت مانگتا ہے. رحمت کا دوسرا معنی جب انسان اللہ سے رحمت مانگتا ہے تو زندگی گزارنے کے لیے وافر رزق کی گزارش کرتا ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں قل لو انتم تملکون خزائن رحمت ربی اذا لامسکتم خشیت میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی زبان اقدس سے بیان کر دیجئے لو انتم تملکون خزائن رحمت ربی، اگر اللہ رب العزت اپنی رحمت کے خزانوں کو تمہارے ہاتھوں میں دے دے تو تم تو انسانیت کو مار دو گے، تم اس ڈر سے خرچ ہی نہیں کرو گے کہ ختم ہو جائے گا. یہ تو میرے رب کی رحمت ہے، وہ کافر کو بھی دے رہا ہے مومن کو بھی دے رہا ہے. اور اللہ رب العزت کے خزانے اتنے ہیں لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم قاموا فی صعید واحد، اگر آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک آنے والی آدمیت اور جن ایک ٹیلے پہ کھڑے ہو جائیں اور ہر ایک اپنی اپنی خواہش کا اظہار کرے، اللہ رب العزت سب کی خواہشوں کو پورا فرما دیں تو حدیث کے الفاظ ما نقص من ملکی شیئا، حدیث قدسی ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں میری بادشاہی اور میرے خزانوں میں اتنی بھی کمی نہیں آئے گی جتنی تم سمندر میں سوئی داخل کرو اور اس کو نکالو تو کتنا پانی ساتھ آئے گا. تو اللہ سے جب رحمت کا مطالبہ ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے اے اللہ مجھے وافر رزق عطا فرما. رحمت کا تیسرا معنی جب انسان رحمت مانگتا ہے تو وہ اللہ رب العزت سے اپنی زندگی کا راز مانگتا ہے. پانی انسانی زندگی کا راز ہے، بنجر زمینوں کو آباد کرنے کے لیے اللہ بارش نازل کرتے ہیں، مایوس دلوں کو بارونق بنانے کے لیے اللہ بارش نازل کرتے ہیں. ارشاد ربانی ہے وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. جو انسانیت کو
مایوسی سے نکالتی ہے اور بارش نازل کرتی ہے. انسان جب اللہ سے رحمت مانگتا ہے تو جہاں اللہ کی محبت, رزق اور بارش کی نعمت مانگتا ہے, وہاں رحمت کا معنی یہ بھی ہے کہ انسان اس بات کی التجا کرتا ہے, اے اللہ میں کمزور ہوں, مجھے آزمائشوں سے محفوظ فرما دے. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو هل هن ممسكات رحمتي قل حسبي الله. اے میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ لوگوں سے اپنی زبان اطہر سے کہہ دیجیے, لوگوں اللہ کے علاوہ جن کی تم عبادت کرتے ہو, جن کو تم پکارتے ہو, اگر میرا رب مجھے کوئی تکلیف دینا چاہے, آزمائش دینا چاہے, تو کیا وہ آزمائش کو دور کر سکتے ہیں؟ اگر میرا رب مجھے رحمتوں سے نوازنا چاہے تو کوئی روک سکتا ہے؟ یہ اللہ کی ذات ہے جو ہر مصیبت سے انسان کو نجات دیتی ہے. تو میں پھر یہ کہتا ہوں کہ مجھے میرا اللہ ہی کافی ہے. اور ایک دوسری جگہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں, وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. اے میرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے پوری کائنات سے تجھے افضل بنایا, لیکن اگر تجھے بھی کوئی دکھ تکلیف پہنچے تو اس کو بھی دور کرنے والا کون ہے؟ وہ اللہ کی ذات ہے. تو رحمت کا مطلب یہ ہے کہ انسان آزمائشوں سے اللہ کی حفاظت مانگ رہا ہے. رحمت کا پانچواں معنی, انسان جب رحمت طلب کرتا ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے, اے اللہ مجھے دشمنوں سے محفوظ فرما. شیطان بھی انسان کا دشمن, انسان کا نفس بھی اس کا دشمن, یہودی اور عیسائی بھی انسان کا دشمن, اور کچھ مسلمان بھی دشمن بن جاتے ہیں. سب دشمنوں سے حفاظت اللہ سے مانگتا ہے انسان جب وہ رحمت کا مطالبہ کرتا ہے. قل من ذا الذی یعصمکم من اللہ ان اراد بکم سوءا او اراد بکم رحمة ولا يجدون لهم من دون اللہ وليا ولا نصيرا. اے میرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ لوگوں سے کہہ دیجیے, من ذا الذی یعصمکم من اللہ, کون ہے جو تمہیں بچا سکے؟ اگر تمہارا رب دشمن کو تمہارے مقابلے میں کھڑا کر دے تو تم کیا کر سکو گے؟ اور اگر اللہ رب العزت تجھے دشمنوں سے بچانا چاہے تو کون ہے ایسا دشمن جو بھی خواہشات کی تکمیل کر سکے؟ وہ اللہ کی ذات ہے جو ہر دشمن سے تیری حفاظت کرتی ہے. رحمت جب انسان مانگتا ہے تو اس کا یہ بھی مطالبہ ہوتا ہے, اے اللہ
مجھے جہنم سے محفوظ فرما. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أخذتم فيه عذاب عظيم. يا الله كي رحمة رزق فضل تم نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی پاکیزگی کے بارے میں زبان کھولی. اگر اللہ کی رحمت اور اس کا فضل نہ ہوتا تو اس پاک دامن عورت کے بارے میں زبان کھولنے والوں تمہیں اللہ کا عذاب پہنچتا. لیکن یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ نے تمہیں بچا لیا. انسان جب رحمت مانگتا ہے اس کی سب سے بڑی خواہش یہ ہوتی ہے اللہ جنت کی جو تیری رحمت ہے تو مجھے یہ رحمت عطا کر دے. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین. احسان کرنے والوں کی جنت بڑی ہی قریب ہے. احسان کے تین پہلو ہیں. ایک احسان یہ ہے ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. عبادت تم اس طرح خوبصورت انداز سے کرو کہ تم اپنے رب کو دیکھ رہے ہو. اور اگر یہ تصور پیدا نہیں ہو سکتا تو یہ یقین تو تمہیں کرنا ہی چاہیے تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے. لا تخفى عليه خافية. اس پہ کوئی چیز بھی مخفی نہیں. اس لیے نماز کو خوبصورت بنانا یہ احسان ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک شخص کو دیکھا کہ نماز خوبصورت پڑھ رہا ہے پوچھا کون ہو؟ کہا غلام ہو. کہا اتنی پیاری نماز پڑھنے والا غلام نہیں ہو سکتا. جاؤ آج کے بعد تم اللہ کی راہ میں آزاد ہو. تو نماز کے اندر خوبصورتی جہاں غلامی سے آزادی دلا سکتی ہے وہاں جہنم سے بھی آزاد کروا دے. احسان کا یہ بھی پہلو ہے کہ احسان اپنی جان سے کیا جائے. اپنے آپ کو گناہوں سے بچایا جائے. ان تجعل بینك وبین عذاب اللہ وقایا. ایسے اعمال کیے جائیں کہ کس طرح میں جہنم سے بچ جاؤں. لقمان حکیم جب دنیا سے جانے لگے تو بیٹے نے کہا کہ سب کچھ ساتھ ہی لے جا رہے ہیں کچھ تو بتا کے جائیں. کہا اچھا بیٹا کچھ چاہتے ہو تو پھر سن لو. گناہ بیٹا اتنے کرنا جتنی سزا سہنے کی طاقت تیرے اندر ہے. گناہ کا اگر جی چاہے تو کر لینا لیکن وہاں جا کے کرنا جہاں تیرا رب تجھے نہ دیکھتا ہو. گناہ کرنے کی طلب اگر پیدا ہو جائے تو کر لینا لیکن وہاں جا کے کرنا جہاں اللہ کی زمین نہ ہو کسی اور جگہ جا کے کر لیں. کہاں جائے؟ یہ احسان ہے کہ اپنے آپ کو انسان نیکی پہ لگائے برائی سے بچائے. اور احسان کا تیسرا پہلو یہ ہے انسان لوگوں کے ساتھ خیر خواہی ہمدردی کو غالب کرے. صحیح بخاری کی روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بینما رجل یمشی فی طریق اذ وجد غصن شوق فأخر فشکر اللہ له فغفر له وفی روایت اخرى فادخل الجنہ. ایک شخص راستے پہ جا رہا تھا اس کے سامنے کانٹے آ گئے.
اس نے صرف اس لیے کانٹوں کو اٹھایا اور راستہ صاف کر دیا کہ کسی میرے بھائی کو تکلیف نہ پہنچے. اللہ کو یہ اتنا پسند آیا, اللہ رب العزت نے اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا اور جنت میں داخل کر دیا. جنت احسان کرنے والوں کے بڑے قریب ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کو جنت الفردوس میں جمع فرمائے. میں اور آپ کس طرح رحمت کے مستحق بن سکتے ہیں؟ پہلا طریقہ, اگر کوئی رحمت کا مشتاق ہے تو قرآن مجید کی تلاوت کو اپنی زندگی کا سب سے بڑا شعار بنا لے. کیونکہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ قرآن کو شفا بنا کے نازل کیا ہے. دلوں کا زنگ اور دلوں کے روگ ختم ہوتے ہیں تو قرآن پڑھنے سے, اور ہم نے اس کو رحمت بنا کے بھیجا. جتنا کسی انسان کا تعلق قرآن سے زیادہ ہوتا ہے اتنا ہی وہ اللہ کی رحمت کا مستحق زیادہ ہوتا ہے. کس طرح عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے ہوتی اللہ قرآن بنا دیتے؟ سبب کیا تھا؟ كان اذا دخل البيت نشر المصحف قرأ فيه. عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا معمول مبارک یہ تھا, گھر میں داخل ہوتے سب سے پہلا کام یہ کرتے, قرآن کھول کے بیٹھ جاتے اور اس کی تلاوت میں مگن ہو جاتے. اور ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے انی لأستحی الا انظر فی عقد ربی فی اليوم مرہ او مرتین. لوگوں مجھے شرم آتی ہے کہ میری زندگی کا ایک دن گزر جائے اور میں نے اپنے رب کی کلام کو نہ دیکھا ہو نہ پڑھا ہو. تو رحمت اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو عطا کرتے ہیں جو قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں, اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح اپنی زندگی کے ہر نئے دن کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے کرتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے. آج ہر شخص جب صبح اٹھتا ہے نا, اس کا جی یہی چاہتا ہے سب سے پہلے اخبار پڑھ لوں. یہ رات کو چھپنے والی وحی کا تمہیں کیا فائدہ ہو؟ وحی تو وہ ہے جو رب کی طرف سے آئی ہے, پہلے اس کو پڑھو, تمہاری زندگی میں برکت آئے, تمہارے گھر بار میں برکت آئے, تمہارے مال و دولت میں برکت آئے, تمہاری اولاد میں برکت آئے, تمہارے کھانے پینے میں برکت آئے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جب ان کے پاس امام شافعی آئے تھے تو استاد کی تعریف تو شاگرد کیا ہی کرتے ہیں. شاگرد نے کہا کہ آج میرے استاد تشریف لا رہے ہیں اور دو صفتیں اس کے اندر ہیں, ایک تو کھانا بہت تھوڑا کھاتے ہیں اور دوسرا تہجد گزار. جب تشریف لائے, عربوں کی آج بھی عادت ہے کھانا مہمان کے سامنے سارا رکھ دیتے, معمول سے کچھ کھانا زیادہ کھا لیا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ. اور وہ ابریق, وہ برتن جس میں پانی ہے وضو کے لیے, اس کو دیکھا تو اسی طرح ہے, اس نے پانی استعمال ہی نہیں کیا. پوچھا کھانا کس نے پکایا تھا؟
کہا بیٹی نے پکایا ہے. کہا وہ حافظ قرآن تو نہیں؟ کہا جی اس کی عادت یہ ہے, ادھر کھانا پکانا شروع کرتی ہے ادھر قرآن کی تلاوت شروع کر دیتی ہے. کھانا بھی پک جاتا ہے اور پانچ پارے منزل بھی مکمل ہو جاتی ہے. کہا میں بھی ایک لقمہ لیتا تھا اتنا لذیذ, میں کہتا چلو ایک اور لقمہ لے لیتا ہوں اس میں اس سے بھی زیادہ لذت ہوتی, میں کہتا چلو ایک اور لقمہ لے لیتا ہوں. اسی طرح ہی میں نے اتنا کھانا کھا لیا اور اتنی برکت اللہ نے دی. پھر میں رات کو سویا نہیں, اسی عشاء کے وضو کے ساتھ تہجد اور صبح کی نماز پڑھی. یا ابا عمیر ما فعل النغیر, اس حدیث کو سامنے رکھا اور میں نے 90 مسائل اخذ کیے. برکت کیوں نہ آئے؟ آج جو موسیقی لگا کے, آج جو ڈائجسٹ پڑھتے ہوئے, آج اخبار جہاں پڑھتے ہوئے, جو بچی جو بیٹی کھانا پکائے گی اس کے کھانے میں کیا برکت آئے گی؟ رحمتیں چاہیے تو قرآن کی تلاوت. آج سے 20-25 سال پیچھے جائیے, ہر گھر میں صبح کی نماز کے بعد قرآن کی تلاوت کی آواز آ رہی ہوتی, پڑوسیوں تک عورتوں کی آوازیں پہنچتی. لیکن آج انسان جب اللہ کی نعمت کو ٹھکراتا ہے پھر اللہ اپنی نعمتیں چھین لیتے ہیں. رات کی تاریکی میں ایک وقت تھا کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ مسواک رکھا کرتی تھی, اسے تاج رسول نے اٹھنا ہے تو سب سے پہلے مسواک کرنی. آج تکیے کے پاس مسواک نہیں ہوتی, ریموٹ ہوتا ہے کہ جب بھی اٹھیں گے کم از کم کچھ چیز تو دیکھ لیں گے. فرق آ گیا. اللہ رب العزت نے اس لیے سکون اور چین اور وقار کی نعمت انسانیت سے چھین لی. رحمت حاصل کرنے کا دوسرا راستہ, والملائکۃ یصلون علی احدکم ما دام فی مجلسہ الذی صلی فیہ, تقول الملائکۃ اللهم اغفر له, اللهم ارحم, اللهم تب علیہ ما لم یؤذی وما لم یحدث. فرض نماز پڑھنے کے بعد جو شخص اپنی جگہ پہ بیٹھا رہے, اللہ صلی اللہ تھی کون سی جگہ؟ جہاں اس نے نماز پڑھی, جہاں اس کے پاؤں تھے اور جہاں سجدہ کیا, یہ اس کی جگہ ہے. بیٹھ کے ذکر کر رہا ہے, اللہ اکبر, استغفر اللہ, استغفر اللہ, اور اگلا ذکر اور اگلا ذکر, اللہم انت السلام ومنک السلام, اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. یہ ذکر کر رہا ہے, ادھر آسمان سے نورانی مخلوق نازل ہونا شروع ہو جاتی ہے. کتنے فرشتے؟ صحیح بخاری کی دوسری روایت کو شامل کیجئے, حتی یملأ ما بین السماء والارض, زمین و آسمان کا خلا فرشتوں سے بھر جاتا ہے. کس لیے آئے ہیں یہ فرشتے؟ تین دعائیں کرنے کے لیے, اللہم ارحم, اللہم اغفر لہ. اے اللہ یہ جو ذکر کرنے والا ہے اس کے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہم ارحم, اے اللہ اس پہ رحم فرما دے. اللہم تب علیہ, اے اللہ اس کی توبہ کو قبول فرما دے. کائنات میں کوئی ایسا انسان نہیں جو یہ کہہ سکے کہ میری دعا اللہ رد کرتے نہیں, لیکن نورانی مخلوق ایسی ہے جو بھی دعا کرے اللہ اس کو قبول فرما دے. سبب کیا ہے؟ وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى, فرشتے اس وقت تک دعا کرتے ہی نہیں جب تک اللہ کا حکم نہ آ جائے.
اور اللہ رب العزت فرشتوں کو حکم اس وقت تک دیتے ہی نہیں جب تک اپنے بندے سے راضی نہ ہو جائے. جب اللہ راضی ہوتے ہیں فرشتوں کو حکم کرتے ہیں, فرشتے دعا کرتے ہیں اور اللہ قبول فرما لیتے ہیں. آپ بھی میرے ساتھ بعد میں شریک ہو سکتے ہیں کہ نہیں؟ کس کس کو میری بات سمجھ آ رہی؟ ذرا ہاتھ تو کھڑا کریں. تو کون میرا پیارا بھائی بتائے گا کہ ابھی نماز پڑھی ہم نے, مکمل ذکر کس کس نے کیا ہے؟ اس طرح کی مجلسوں میں تو ایمان بڑھتا ہے نا. ہم تو اکٹھے اس لیے ہوئے ہیں کہ ایمان بہتر ہو جائے. ذکر انسان کی طاقت ہے. امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اگر کوئی نماز کے بعد سلام بھی کرنا چاہتا نا تو اپنے منہ پہ ہاتھ رکھ لے. پوچھنے والا پوچھا یہ کیا؟ کہتے ہیں ہی غدوتی, یہ میرا کھانا ہے, اگر میں نے یہ کھانا نہ کھایا تو زندہ کیسے رہوں. لا يبلغ العبد درجة الإحسان إلا بذكر الله, اللہ کے ذکر کے بغیر احسان کا درجہ انسان حاصل ہی نہیں کر سکے. ذکر سے انسان کی روحانیت ہر وقت مینٹین رہتی ہے. اللہ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے. تو آئندہ سے تو آپ ذکر کر لیا کریں گے نا, سب سب ہی وعدہ کر رہے ہیں. تو جو پہلی بات آپ نے سنی ہے, صبح سے ہر نئے دن کا آغاز قرآن مجید کی تلاوت سے کیا کریں گے. لا سب توفیق عطا فرمائے. رحمت کو حاصل کرنے کا تیسرا طریقہ رات کی تاریکی میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو جانا, تہجد پڑھنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, رحم اللہ رجلا قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته فإن أبت نضح في وجهها الماء. اللہ رحمت فرمائے اس شخص پر جو رات کی تاریکی میں اٹھتا ہے, تہجد پڑھتا ہے اور گھر والی کو بھی اٹھاتا ہے. اگر وہ لیت و لال کرتی ہے تو اس پہ پانی کا چھڑکاؤ کرتا ہے, ادھر اللہ کی رحمت نازل ہو جاتی ہے. ورحم اللہ امرأت قامت من اللیل فصلت وأيقظت زوجها فإذا نضحت في وجهه الماء. اللہ رحم فرمائے اس عورت پر جو رات کو اٹھ کے تہجد پڑھے اور اپنے گھر والے کو بھی اٹھائے, اگر وہ انکار کرے تو پانی کا چھڑکاؤ کرے, اللہ کی رحمت کے مستحق بن جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی تلاوت سنی, پوچھا اصوت عباد, یہ عباد کی آواز ہے؟ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا, جی ہاں, اللہ کے رسول رات کی تاریکی میں ہاتھ اٹھاتے ہیں, دعا کرتے ہیں, اللہم ارحم عبادا, اے اللہ جو رات کی تاریکی میں تیرے سامنے کھڑا ہو کے قرآن پڑھ رہا ہے اس پہ رحمت کی برکھا برسا دے. اللہ رب العزت ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے. ایک چھوٹا سا سوال ہے, آپ میں سے کون ساتھی ہے جو چاہتا ہے کہ میں غفلت سے بچ جاؤں, غافلوں سے میرا نام کٹ جائے, لذت کو اپنی حفاظت میں لے لے؟ من قام بعشر آیات لم یکتب من الغافلین, جو دس آیتیں عشاء سے لے کے فجر تک کھڑا ہو کے پڑھ لے, اللہ اس کا غافلوں سے نام ختم کر دیتے ہیں.
بات لگتا ہے سمجھ نہیں آئی. آخری دو صورتیں کس کس کو یاد ہے؟ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس. پتا ہے اس کی آیتیں کتنی ہیں؟ 11 آیتیں ہیں. اگر کسی کو کچھ بھی یاد نہیں, اٹھے وضو کرے اور یہ دونوں صورتیں دو رکعتوں میں پڑھ لے, اللہ رب العزت اس کو غافل اس کے اس کا نام ختم کر دے. رحمت کو حاصل کرنے کا چوتھا طریقہ, رحم اللہ رجلا سمحا اذا باع سمحا اذا اشترى سمحا اذا قضى سمحا اذا اقتضى. اللہ رحمت فرماتے ہیں اس شخص پہ جو چیز خریدتے وقت بھی نرمی اختیار کرتا ہے, بیچتے وقت بھی نرمی اختیار کرتا ہے, کوئی فیصلہ دیتا ہے یا لیتا ہے تو نرمی اختیار کرتا ہے. ان الرفق لا يكون في شيء الا زانه ولا ينزع من شيء الا شانه. نرمی جس چیز میں آ جائے وہ چیز خوبصورت بن جاتی ہے, اور نرمی جس چیز سے دور کر دی جائے وہ چیز بدنما بن جاتی ہے. آپ شاپ میں کھڑے ہیں, اگر کوئی آ گیا ہے تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں السلام علیکم, آئیے تشریف لائیے, آپ دیکھیے آپ کو کوئی چیز پسند آ جائے, اگر پسند نہ آئے تو اللہ آپ کے لیے کوئی اچھا بندوبست فرما دے. یہ چند کلمات ہیں کہ اللہ کی رحمت کا نزول ہو جائے. اور اگر آپ آتے یہ کہیں اور کیا لینے آئے ہو, تو یہ بھی نہیں آئے گا اور اللہ کی رحمت بھی نہیں آئے گی. اللہ ہماری زندگی کے رویوں کو خوبصورت بنائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رحمت کا پانچواں طریقہ یہ ہے, اذا عطس احدکم, جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو کیا کہنا چاہیے؟ کیا جی, کیا کہنا چاہیے؟ اور جو پاس بیٹھا ہے اس کو کیا کہنا چاہیے؟ یرحمک اللہ. اور اگر چھینک مارنے والا جو ہے وہ الحمدللہ نہ کہے تو پھر بولیں جواب نہیں دے رہے بھائی. وہ دماغ سے میں پوچھ بیٹھا ایک جگہ کہ اگر الحمدللہ نہ کہے تو پھر کیا کہے, اس کو کون سا مارنا چاہیے؟ کہ یہ تو کوئی نئی بات ہی سنی, اس کو یرحمک اللہ نہیں کہنا چاہیے. کیوں نہیں کہنا چاہیے؟ اللہ کے رسول تشریف فرماتے ایک شخص تو چھینک آئی, اس نے کہا الحمدللہ, آپ نے فرمایا یرحمک اللہ, اللہ تجھ پہ رحمت فرمائے. دوسرے کو چھینک آئی, وہ خاموش رہا, آپ بھی خاموش رہے, تو کہتا ہے یا رسول اللہ شمتہ ولم لم تشمتنی, آپ نے اس کو تو دعا دی مجھے کیوں نہیں دی؟ فرمایا اس نے تو اللہ کی تعریف کی میں نے دعا دے دی, آپ نے اللہ کی تعریف ہی نہیں کی تو میں دعا کیا دوں. لیکن اگر کوئی تین مرتبہ اور دو مرتبہ چھینک مارے تو اس کو کیا کہنا چاہیے؟ لگتا ہے آپ اس طرح کی باتیں کم سنتے ہیں. کیا کہنا چاہیے؟ یہاں تو ماشاءاللہ ہمارے سر کے تاج اتنے اتنے بڑے علماء ہیں ماشاءاللہ, تو آپ ان کی مجالس میں نہیں کبھی گئے؟ تین مرتبہ اگر کسی کو چھینک آئے تو کیا کہنا چاہیے؟ شفاک اللہ, اللہ تجھے شفا دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا تھا, اس نے تین مرتبہ چھینک لگائی, آپ نے شفاک اللہ کہہ دیا. اللہ کے رسول یہ کیا؟ فرمایا انت مسکون, تم تو مسکوم ہو, تمہیں تو زکام کی شکایت ہے, تو تین مرتبہ اگر کسی کو چھینک آئے تو کیا کہنا چاہیے؟ آپ کے ان سوالات کے جواب میں ایک اور بات بھی مجھے یاد آ گئی, اگر جمائی آئے تو کیا کہنا چاہیے؟ بولے ان کو ترجمہ ہی اکیلا پڑھاتے ہیں کہ ساتھ کو حدیث بھی پڑھاتے ہیں شیخ؟
جماعی آئے تو کیا کرتے ہیں؟ وجوہ النیرہ، یہ روشن چہرے اللہ تعالیٰ ان پہ آگ حرام کر دے اور ان کو اپنی رحمت میں لپیٹ لے. کیا کرتے ہیں جب جماعی آئے؟ کسی کو نہیں پتا. کیا بھائی، جب جماعی آئے تو کیا کرتے ہیں؟ ماشاءاللہ، اب نئی بھی کتاب لکھی نا، اس میں آپ نے یہ لکھنا ہے کہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں. کون سا ہاتھ رکھتے ہیں جب جماعی آئے؟ دایاں رکھتے ہیں کہ بایاں؟ دایاں. سیدھا کہ الٹا؟ کوئی جواب ہی نہیں دے رہا. چلو ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو دیکھتے ہیں. اللہ کے رسول کون سا ہاتھ رکھتے تھے، اور سیدھا رکھتے تھے یا الٹا رکھتے تھے؟ کون بتائے گا؟ کیا جی، کون بتائے گا؟ کوئی دائیں کہہ رہا ہے، کوئی الٹا کہہ رہا ہے. ما تساءل نبی اللہ قط، اللہ کے رسول کو زندگی میں جمائی کبھی آئی نہیں تھی، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے العباس من اللہ والتساء من الشیطان، چھینک اللہ کی طرف سے آتی ہے اور جمائی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قریب جو شیطان تھا وہ تو مسلمان ہو گیا تھا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا عطس احدکم واذا تساءب احدکم، جب کسی کو جمائی آئے فَلْيَقْضِمْهُ مَا اسْتَطَاعَ، اس کو جس طرح بھی روک سکتا ہے روکے. اور راوی نے سمجھایا اپنا ہاتھ رکھ کے، اپنا ہاتھ اپنے چہرے پہ رکھے اور اپنے انگوٹھے اور اپنی اس انگلی کے ساتھ اپنے نوز کو بند کرے. یہ آداب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے ہیں. یہ نہیں کہا کہ نماز ہی پڑھتے ہو تو سارے کا سارا منہ کھلتا ہے تو کھل جائے، اور ہاں ہاں کی آواز آ رہی ہے تو آ جائے. شیطان تو ہنستا ہے، جیسا کہ حدیث کے الفاظ ہیں. اللہ تعالی ہمیں آداب اسلامیہ سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ آپ تھک گئے ہیں. آخری بات، اللہ کی رحمت ملتی ہے حیا پیدا کرنے سے، اللہ کی رحمت ملتی ہے اللہ کا خوف پیدا کرنے سے. اور اللہ کا خوف پیدا کیسے ہوتا ہے؟ جب انسان کے اندر حیا پیدا ہو. الحیاء والایمان قرنا جميعا فاذا رفع احدهما رفع الاخر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حیا اور ایمان اکٹھے آئے. حیا اگر انسان سے چلا جائے تو ایمان بھی چلا جاتا ہے. الایمان عریان ولباسه الحیاء، ایمان بے لباس ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے لوگوں ایمان بے لباس ہے، ان کا لباس اگر چاہتے ہو تو اپنے اندر حیا پیدا کرو. وزاده التقوى، اگر اس کو ایمان کو مالدار کرنا چاہتے ہو تو تقوی اختیار کر لو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا صنفان من اہل النار لم ارهما بعد، نساء کاسیات عاریات مائلات مميلات رؤوسهن كأسلمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها ليوجد بالمسيرة كذا وكذا. لوگوں، ایسی عورتیں جہنم میں جائیں گی. صحیح مسلم کی روایت ہے جو لباس پہننے کے باوجود عریا نظر آتی ہے، چہرہ بھی نظر آ رہا ہے، بازو بھی نظر آ رہے ہیں. اور آج کل کیا کہیں، اللہ ہم سب کو اپنی رحمت میں لپیٹ لے، کوئی پرواہ ہی نہیں. ایسی عورتیں جو لوگوں کی طرف مائل اور لوگ ان کی طرف مائل ہوتے ہیں، اور ان کے سر پہ بختی اونٹ کی کوہان کی طرح اٹھے ہوئے جوڑے، یہ عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی.
بلکہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گی. اور جنت کی خوشبو تو مومنوں کو دور دور سے آئے گی. حیا جب انسان سے ختم ہو جائے خوف بھی اڑ جاتا ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے, ایک آدمی نے کہا اپنے بیٹوں کو اکٹھا کر کے, بیٹو نیکی تو میں کر نہیں سکا, فَإِذَا أَنَا مِنْتُ فَأَحْرِقُونِ ثُمَّ ذَرُونِ, بیٹو جب میں مر جاؤں تو مجھے آگ میں جلا دینا اور میری راکھ کو ہواؤں اور فضاؤں میں اڑا دینا اور سمندروں اور دریاؤں میں بہا دینا. بیٹو نے ایسا ہی کیا. اللہ نے حکم دیا, راکھ اکٹھی ہوئی. پوچھا لما صنعت هذا, میرے بندے یہ تو نے کیوں کیا؟ کہا فرقا منک یا رب, اللہ تجھ سے ڈرتے ہوئے کیا کہ قیامت کا میرا حساب نہ ہو. کہا تم ڈر گئے ہو تو جاؤ پھر میری رحمت سے جنت میں چلے جاؤ. حیا جب آ جائے کہ میں اللہ کے سامنے کیسے کھڑا ہوں, خوف پیدا ہوتا ہے. اور حیا اور خوف ہو تو انسان اللہ کی رحمت کا مستحق بنتا ہے. اس لیے کہنے والے نے کتنا ہی خوب کہا, اِذَا لَمْ تَخْشَ عَاقِبَةَ اللَّيَالِ وَلَمْ تَسْتَحْيِ فَاصْدَعْ مَا تَشَاءُ فَلَا وَاللَّهِ مَا فِي الْعَيْشِ خَيْرٌ وَلَا الدُّنْيَا إِذَا ذَهَبَ الْحَيَاءُ يَعِيشُ الْمَرْءُ مَا اسْتَحْيَا بِخَيْرٍ ويبقى العود ما بقي اللحاء. گر تمہیں قبر کی اندھیر کوٹری یاد نہیں, اگر تیرے اندر حیا نہیں تو ہر گناہ ہی آسان ہے. اللہ کی قسم ایسی زندگی میں کوئی خیر نہیں, نہ ایسی دنیا میں کوئی خیر ہے جس میں حیا نہ ہو. یعیش المرء ما استحیا بخیر, انسان اس وقت تک خیر اور برکت سے زندہ رہتا ہے جب تک اس میں حیا ہو. ویبقى العود ما بقي اللحاء, درخت کتنا خوبصورت لگتا ہے, اس کی ٹہنیاں اس کے پتے کب تک؟ جب تک اس کا چھلکا نہ اتارا جائے. چھلکا اتر جائے تو درخت خشک ہو جاتا ہے. انسان کا بھی حیا جب ختم ہو جائے تو اس کا ایمان ختم ہو جاتا ہے. لیکن یہ تو انسان ہے نا, سوچتا ہے کہ کون دیکھ رہا ہے. تیرا مالک تجھے دیکھ رہا ہے. انت تحت وصف الہی, تم اللہ کی رڈار کے نیچے ہو. لا تخفى علیہ خافیہ, کوئی چیز اللہ پہ مخفی ہے ہی نہیں. آج انسان سمجھتا ہے کہ شاید چھپ جائے تو اللہ سے بھی چھپ جاتا ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے چرواہے سے کہا ایک جانور مجھے دے دو. کہا میرے مالک نے منع کیا ہے. کہا مالک سے کہنا کہ بھیڑیا کھا گیا, مالک کون سا دیکھ رہا ہے. کہا میرا مالک تو واقعی نہیں دیکھ رہا, لیکن میرے مالک کا مالک تو دیکھ رہا ہے نا. یہ خوف, یہ حیا جب ہو تو پھر انسان گناہوں سے بچتا ہے, پھر اللہ کی رحمت کا مستحق بنتا ہے. اس لیے کہنے والے نے کہا تھا حدیث کے الفاظ, ان ربکم یحاضر ولیس بینہ وبینہ ترجمان, اے بندہ مومن قیامت کے دن اللہ تمہیں اپنے سامنے کھڑا کرے گا, ایک ایک شخص سے اللہ گفتگو فرمائیں گے, کوئی ترجمان نہیں ہوگا. لن تزول قدم عبد حتى يسأل عن اربع, جہاں تم کھڑے ہو کھڑے رہ جاؤ گے جب تک چار سوالوں کا جواب نہ دے پاؤ گے. عن شبابه فيما ابلاه وعن عمره فيما ابناه, اللہ پوچھیں گے جوانی دی تو نے جوانی گزاری کہاں تھی. وعن ماله من اين اكتسب, اللہ پوچھے کہ مال آیا تو کہاں سے آیا تھا. وفيما انفقه, تم نے خرچ کیا تو کہاں خرچ کیا تھا.
وعلمه ما عمل به. اور اللہ پوچھے کہ میرے بندے تجھے علم سے نوازا تھا، بتاؤ تو نے عمل کتنا کیا. اذا ما قال لي ربي اما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تاتيني وكيف اجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحفيني اسلم نفس بالامان من حين الى حين. اے جان، اے میری نفس جو برائی کی طرف مجھے تو اکساتا ہے. اذا ما قال لي ربي اما استحييت تعصيني، جب تیرا رب تجھے سامنے کھڑا کر کے کہے گا بتاؤ میرے بندے تجھے شرم نہ آئی، تم لوگوں سے تو چھپ گئے تھے مجھ سے بھی چھپ گئے تھے، میں تجھ پہ انعامات کرتا اور تم میری نافرمانیاں کرتے. وکیف اجیب یا ویحی ومن ذا سوف یحمینی، اور کیا جواب ہوگا تیرا اے نفس، کون تیری حمایت کے لیے اس دن آئے گا. اسلم نفس بالآمال من حین الى حین، تم دائیں بائیں بھاگنا بھی چاہو گے تو کوئی تمہیں بھاگنے نہ دے گا، کوئی تمہاری مدد کے لیے نہ آئے گا. اللہ رب العزت ہم سب کو حیا نصیب فرمائے، اللہ رب العزت ہم سب کو اپنی رحمتوں سے نوازے. الہ العالمین سے دعا کیجیے اللہ رب العزت جو بیمار ہیں روحانی ہیں جسمانی، اللہ ان کی بیماری کو شفا بنا دے، جو کسی مصیبت میں اللہ ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے، جو کسی تنگی میں اللہ تنگی کو آسانیاں بنا دے. اللہ رب العزت صاحب اولاد بیٹھے تو ان کی اولادوں کو نیک بنائے، دست باز دست و بازو بنائے، آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے اور صدقہ جاریہ بنائے، اور بے اولاد کی جھولیوں کو بھی بارونق بنائے، صاحب مال کے مال میں برکت فرمائے، اور بے روزگار کو بھی توکل بنائے، مقروض غیبی خزانوں سے مدد فرمائے. اس طرح آج اللہ کے گھر میں جمع ہے، اللہ ہمیں جنت الفردوس میں جمع فرمائے. ایک گزارش ہے کر دو، آواز نہیں مان لیں گے آپ، اب اکیلے مانیں گے نا کہ آپ نے کہا ہے، صرف چھوٹا سا اگر وعدہ لے لو صرف 20 سے 25 منٹ کا تو آپ دے سکتے ہیں. کون کون وعدہ کرتا ہے کہ ہم انشاءاللہ تلاوت سن کے جائیں گے، اللہ آپ کو عزت دے، آپ کو رحمتوں سے نوازے اور برکتوں سے نوازے. وآخر دعوانا الحمدللہ.